بسم الله الرحمن الرحيم منهاج القرآن انٹرنیشنل آسٹریا نے ویانا میں ایک ڈنر کا اہتمام کر کے یہاں کی منتخب پاکستانی کمیونٹی کے ساتھ ایک ملاقات کا موقع فراہم کیا ہے. اس کا رخ تھوڑا اس طرف کر دیں بیٹے, تھوڑا ادھر کریں اس کا. نہیں بس اب دیکھتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, آج اس ڈنر کی شکل میں ایک ملاقات کا موقع فراہم کیا ہے جس میں پاکستان کے امبیسیڈر محترم آفتاب کھوکر صاحب بھی تشریف فرما ہیں اور پاکستانی ایمبیسی کے محترم کونسلر صاحب بھی تشریف فرما ہے. اور آسٹرین پاکستانی کمیونٹی کے معززین, مختلف شعبہائے زندگی کے نمائندگان اور مختلف مراک پاکستانی آسٹرین مراکز یا تنظیمات کے معزز نمائندگان موجود ہیں. یہ بڑا پروگرام کر رہے تھے, مجھے کینیڈا سفر پہ روانگی سے پہلے خبر ملی. یہ بہت بڑی 600-700-800 افراد کی کانفرنس کر رہے تھے تو میں نے منع کر دیا اپنی صحت کے بعض امور کی وجہ سے کہ میں کانفرنس سے ایڈریس نہیں کروں گا, اور وہ کینسل کر دیں. ایک ڈنر رکھ لیں جس میں منتخب کچھ احباب شریک ہو جائیں گے. آج سے چند سال پہلے میں جب آیا تھا دو مرتبہ تو بڑی بڑی کانفرنسز ہو چکی ہیں بہت پہلے, لیکن اس مرتبہ میں چاہتا تھا کہ ایک مختصر سی نشست ہو, ملاقات ہو جائے اور چند کلمات جو سب کے لیے مفید ثابت ہوں انہیں ایک فیملی ایٹموسفیئر میں اکٹھے بیٹھ کر کہنے سننے اور سمجھنے کا موقع مل سکے. امبیسیڈر صاحب نے پاکستانی امبیسی کی جن خدمات کا ذکر کیا میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ یہاں رہنے والے جتنے پاکستانی ہیں, موسٹلی آسٹرین پاکستانی جیسا کہ بتایا, اور دیگر جو ریزیڈنٹ ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں یا جاب پرمٹس پر ہیں, سب کو اللہ رب العزت اپنے دین کے ساتھ, امت کے ساتھ اور اپنے ملک وطن اور ملت کے ساتھ اپنا رشتہ اچھے طریقے سے اور قابل ستائش انداز سے قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ رب العزت آپ کو ایسی توفیقات دے جس سے بحثیت مسلمان بھی امت کا امیج بہتر ہو اور بحثیت پاکستانی اپنے ملک اور قوم کا امیج بہتر ہو, اور ہر ایسے کام سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے جو امت اور ملک و ملت
کے تشخص کو، آئیڈینٹیٹی کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اب اس مختصر سی ملاقات کی نشست میں میں جو میسج دینا چاہوں گا اور جو بات سمجھانا چاہوں گا، اس کو میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک حدیث مبارک پر بیس کرتا ہوں۔ مسند بزار میں ایک حدیث ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احسنکم اخلاقا الموطؤون اکنافا یألفون ویؤلفون۔ یہ ایک جملہ ہے حدیث نبوی کا، یہی آج کی گفتگو کا موضوع بھی ہے اور اس کے اندر چند نکات ہیں جو میسج کے طور پہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، امت کو خطاب کرتے ہوئے، امت کو، کہ تم میں سے قیامت کے دن وہ لوگ سب سے زیادہ میری قربت میں بیٹھیں گے اور بیٹھائے جائیں گے، ان لوگوں کو قیامت کے دن سب سے زیادہ میری قربت نصیب ہوگی اور ان کی سیٹس، ان کی نشستیں میرے بالکل قریب رکھی جائیں گی۔ اقربکم، اقربکم منی مجلسن، اللہ رب العزت ملائکہ کو حکم دیں گے کہ ان کو بالکل میرے قریب کر کے بٹھاؤ، تو قیامت کے دن ان کو ایک یونیک نیئرنیس، قربت میری مجلس میں نصیب ہوگی۔ وہ کون لوگ ہوں گے؟ فرمایا، احسنکم اخلاقا، جن کے اخلاق سب سے بہتر اور حسین ہوں گے۔ اب یہاں رک کر میں ایک کمنٹ کرنا چاہتا ہوں۔ نماز سب سے اولی فریضہ ہے، ارکان اسلام میں سے دوسرا رکن ہے، روزہ تیسرا رکن ہے، حج ارکان اسلام میں سے رکن ہے، زکوٰۃ ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے، شہادت توحید و رسالت کے بعد یہ چاروں رکن ہیں، اور نماز سب سے بلند عبادت، سب سے بلند۔ میں نے ابھی پچھلے کئی سالوں کی ایفرٹ سے حدیث اور سنت کا انسائیکلوپیڈیا مکمل کیا ہے، حدیث اور سنت کا، جو 60 جلدوں میں ہے، 60 volumes میں حدیث اور سنت کا انسائیکلوپیڈیا، جو اسلامک تاریخ کا، اسلامی تاریخ کے 1200 سال کے عرصے میں سب سے بڑا کلیکشن ہوگا حدیث نبوی کا، 1200 سال کی تاریخ کا سب سے بڑا کلیکشن ہے۔ اب حدیث کے اس کمپینڈیم کو، انسائیکلوپیڈیا کو مرتب کرنے کے لیے، حدیثوں کا ایک ہی مضمون مختلف چینز آف اتھارٹی کے ساتھ، مختلف اسانید کے ساتھ، مختلف کتب میں آتا ہے الفاظ کے فرق کے ساتھ، حدیث کے ذخیرے کی تیاری میں میرا اندازہ ہے کہ میں کم سے کم 500,000 سے 600,000 حدیث کے مطالعہ میں سے گزرا ہوں۔ 500,000-600,000 احادیث کا ذخیرہ میں نے کھنگالا ہے پچھلے، کہ یہ صرف ایک سبجیکٹ ہے جو حدیث و سنت پہ کام کیا ہے، میں باقی سبجیکٹس کی بات نہیں کر رہا، کیونکہ میں ایک خاص بات کہنا چاہتا ہوں، اس لیے پس منظر میں یہ بات کہی۔ تو 500,000-600,000 حدیث میں سے گزار کے یہ 60 جلدوں پر مشتمل جو حدیث کا ذخیرہ تیار کیا ہے، جو اب چھپ رہا ہے، اس ربیع الاول سے گریجولی
مختلف بکس کی شکل میں والیوم چھپنے شروع ہو جائیں گے. اب یہ بات میں نے کیوں کہی؟ اس لیے کہی کہ 5-6 لاکھ حدیث کا ذخیرہ کھنگالتے ہوئے مجھے ایک حدیث بھی ایسی نہیں ملی, ایک حدیث بھی جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا ہو کہ جس نے نمازیں سب سے زیادہ پڑھی ہیں قیامت کے دن اس کو میں سب سے قریب بٹھاؤں گا, جس نے روزے سب سے زیادہ رکھے ہیں قیامت کا دن اس کی سیٹ میرے نزدیک ترین ہوگی, جس نے حج اور عمرے بہت زیادہ کیے ہیں وہ میرے قریب ترین ہوگا, جس نے زکوٰۃ بہت دی ہے وہ میرے قریب ترین ہوگا. ایک حدیث بھی پوری عمر میں میری نظر سے ایسی نہیں گزری جس نے کسی ایک عبادت کو, جسے ہم ایکٹ آف ورشپ کہتے ہیں, ریچولز, جو ریچول عبادت کے ایکٹس ہیں, رسمی عبادات, ان میں سے کسی ایک عبادت کو اتنا بڑا درجہ دیتے ہوئے فرمایا ہو کہ جس کے اندر یہ عمل عبادت زیادہ ہوگا وہ قیامت کے دن میرے قریب ترین ہوگا, بلکہ یہ فرمایا کہ جس کے اخلاق, جس کی موریلٹی, جس کی مورل ویلیوز, جس کا نوبل کنڈکٹ اور بیہیویئر ٹورڈز ادرز, لوگوں کے ساتھ اس کا عمل, طرز عمل, برتاؤ اور اس کی شخصیت کے اخلاق جتنے حسین اور جمیل ہوں گے وہ اتنا ہی میرے قریب ہوگا سب سے زیادہ. یہ پیمانہ مقرر کر دیا اللہ علیہ وسلم. اب یہ حدیث ایک جملہ ہے, جوں جوں اس کے الفاظ آگے بڑھتے ہیں وہ پچھلے حصے کی انٹرپریٹیشن کر دیتی ہے. یہ ایک ایسا یونیک سبجیکٹ ہے اس حدیث میں کہ ایک آرٹیکل دے دیا, ایک تھیم دے دیا دین کا پورا مغز, مگر اس سے آگے جو اگلے الفاظ فرمائے اس نے پہلے بیان کی گئی بات کی وضاحت کر دی. پہلے فرمایا جس کے اخلاق بڑے عمدہ ہوں گے وہ قیامت کے دن سٹنگ میں میرے قریب ترین ہوگا. اب اخلاق عمدہ ہوں گے, اب اس کی ڈیفینیشن چاہیے. 100 طریقے ہو سکتے ہیں کسی چیز کو ڈیفائن کرنے کے, مگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقام پر آگے خود ڈیفائن کیا اخلاق سب سے عمدہ کس کے ہوں گے. فرمایا الموطؤون اکنافاً, جس کے پہلو, دونوں پہلو خلق خدا کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے, وہ بہترین اخلاق کا حامل ہے. اب نہایت حسین اخلاق کی تعریف یہ کی ہے کہ جس کے پہلو لوگوں کے لیے, مخلوق کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے. اور الموطؤون اکنافاً کہہ کے للناس بھی نہیں کہا, للمسلمین بھی نہیں کہا, کہ مسلمانوں کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے. تو اخلاق کو کا دائرہ دامن تنگ نہیں کیا کہ اپنے ہم مذہب اور ہم دین مسلمانوں کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے, نہیں, یہ کنڈیشن نہیں لگائی. پھر اس سے بڑی ہو سکتی ہے صورت, للناس, تمام انسانوں کے لیے بچھے ہوئے ہوں گے, تو انسانوں تک بھی کنفائن نہیں کیا, انسانوں تک بھی کنفائن نہیں کیا, اس لیے کہ اللہ رب العزت اچھے مسلمان کو اپنے اخلاق کا نمونہ دیکھنا چاہتا ہے, اپنے اخلاق کا مظہر دیکھنا چاہتا ہے, اخلاق الہیہ کا مظہر دیکھنا چاہتا ہے. اور اللہ رب العزت کی ربوبیت, رحمت اور اخلاق صرف اس پر ایمان لانے والوں کے لیے نہیں, بلکہ اس کے ساتھ کفر کرنے والے اور شرک کرنے والے اور اس کا انکار کرنے والوں کے لیے بھی ہے اس کا کرم. اور صرف ان پر نہیں بلکہ رب العالمین, پوری مخلوقات کے لیے. تو جب بہت ایکسپینڈ کرنا ہو تو ساتھ لل یعنی فلاں کے لیے اس کو ریموو کر دیا جاتا ہے. تو فرمائے الموطؤون اکنافاً, اس کا مطلب ہوگا پوری مخلوق کے لیے جن کے پہلو بچھے ہوئے ہوں, اس میں ہیومن بینگز بھی آ گئے, اس میں پوری کریشن آ گئی, حتیٰ کہ جانور بھی آ گئے اور پودے بھی آ گئے.
پلانٹس بھی آ گئے. ہر وہ چیز جو اللہ نے زمین پر پیدا کی ہے انسانوں کے لیے, انسان کی منفعت کے لیے, خود انسان ہے یا حیوان ہے یا نباتات ہے, کوئی چیز ہے جس سے آپ کو روشنی ملتی ہے, فریشنس ملتی ہے, خوراک ملتی ہے, غذا ملتی ہے, جس کے ساتھ آپ کی زندگی اور آپ کا جینا جڑا ہوا ہے. تو پھل ہیں, پھول ہیں, سبزیاں ہیں, نباتات ہیں, حیوانات ہیں, تو آپ کا جینا جڑا ہوا ہے نا, آپ کی غذا ہے. تو فرمایا بس اس کے پہلو اللہ کی پوری خلق کے لیے بچھے ہوئے ہیں. مطلب یہ کہ اللہ کی ساری مخلوق سے کو اس سے ان لوگوں سے فائدہ پہنچے, جس کا فائدہ ساری مخلوق کے لیے اوپن نہیں ہے وہ اچھے اخلاق والا نہیں ہے. ہو سکتا ہے ایک شخص اپنے بچوں کے لیے بڑا عمدہ اخلاق رکھے, دوسروں کے لیے نہ رکھے, تو وہ بچوں کے لیے اچھا ہے مگر اس کو خوش اخلاق کا ٹائٹل نہیں دیں گے. ایک بہت لوگ ہوتے ہیں دوسروں کے لیے بڑی میٹھی زبان میں بات کرتے ہیں مگر اپنے بیوی بچوں اور بھائی بہنوں فیملی کے لیے بڑے کرخت اور سخت لہجے کے ہوتے ہیں, تو وہ اس کو اور ٹائٹل جو چاہیں دے لیں مگر خوش اخلاق نہیں کہیں گے. لوگ اپنے دوستوں کے لیے بڑے نرم اور بچھے ہوئے ہوتے ہیں مگر جن سے تعلق واسطہ مفاد لین دین نہیں ہے ان کے لیے بڑے روڈ ہوتے ہیں, تو انہیں عمدہ اخلاق نہیں کہا جاتا. عمدہ اخلاق کسی کنڈیشن کو گوارا نہیں کرتا, عمدہ حسن اخلاق کسی لمیٹیشن کو اور محدودیت کو گوارا نہیں کرتا. عمدہ اخلاق کی خوبی یہ ہے کہ وہ پوری مخلوق کے لیے یکساں ہوتا ہے, خواہ وہ آپ کی رنگ و نسل سے ہے, خواہ وہ آپ کی زبان سے ہے, خواہ وہ آپ کے مذہب و ملت سے ہے, خواہ وہ کسی دوسرے مذہب و ملت سے ہے, خواہ وہ آپ کی جنس سے ہے, خواہ کسی اور جنس سے ہے. ہر مخلوق کے لیے جس انسان کا رویہ یکساں رحمت پر, شفقت اور محبت پر مبنی ہو جائے, اس کے اخلاق کو سخاوت پر مبنی ہو جائے, عفو و درگزر پر مبنی ہو, اس کے اخلاق کو عمدہ اخلاق کہتے ہیں. اور اس عمدہ اخلاق والے کو آقا علیہ السلام قیامت میں اپنے قریب بلا کے بٹھائیں گے, یہاں بیٹھو. ایک تعریف کر دی, ابھی جو تعریف کی کہ جس کے پہلو خلق کے لیے بچھے ہوئے ہوں, اس سے اگلا جو لفظ بولا اس میں اس کو مزید انٹرپریٹ بھی کر دیا اور اس کے معنی کو اسپیسیفائی بھی کر دیا تاکہ کنفیوژن نہ رہے. اگلا لفظ کیا بولا, یألفون ویؤلفون, یہاں پر مضمون اینڈ ہو گیا. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ بچھے ہوئے پہلو عمدہ اخلاق کی علامت ہیں, یعنی خدمت خلق ہے. اس کا سراپا, پہلو بچھے ہوئے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا سراپا, اس کا جینا, اس کا چلنا پھرنا, بولنا, ایفرٹس کرنا, رات دن, عبادت, معاملہ, تگ و دو, پوری لائف اس کی خدمت خلق کے ساتھ عبارت ہے. اس کو اللہ کی مخلوق سے محبت ہے اور اللہ کی مخلوق کی خدمت ہی اس کی زندگی ہے. اس کا جینا چلنا پھرنا ہی خدمت خلق ہے. یہ ہے الموطعون اکنافن, پہلوؤں کا بچھا ہوا ہونا, یہ پورا کریکٹر ہے. اب اس کی آگے اسپیسیفائی کیا کیا, فرمایا یا الفون اب یو الفون. ان کی پہچان اگر دیکھنا چاہیں کہ پہچان کیا ہے, ورنہ ہر آدمی دعویٰ کر سکتا ہے نا, دعویٰ کرنے میں کسی کا کیا جاتا ہے. ہر آدمی دعویٰ کرتا ہوگا میں بڑا خوش اخلاق آدمی ہوں, میں تو ساری زندگی خدمت خلق کرتا ہوں. اب کہنے میں کوئی رکاوٹ ہے آپ کو؟ کون بندہ آپ کو ملے گا جو یہ دعویٰ نہیں کرے گا, میری تو ہر ایک کی ساری زندگی خدمت خلق ہے, ہر بندے کی ساری زندگی. اس سے پوچھیں تو اس سے بڑا خدمت خلق کرنے والا ہی کوئی نہیں ہے. یعنی لوٹتے ہیں تو خدمت خلق کے نام پہ لوٹتے ہیں, ظلم کرتے ہیں خدمت خلق کے نام پر, خیانت کرپشن کرتے ہیں, لوگوں کا مال چراتے ہیں, چیریٹی لے کے کھا پی جاتے ہیں, حرام خوری کرتے ہیں, عنوان خدمت خلق کا ہوتا ہے, زیادتی کرتے ہیں, ٹائٹل خدمت خلق کا ہوتا ہے. ہم نے تو ہر چیز کو ایکسپلوئٹ کیا ہے اور ایکسپلوئٹ کرنا سیکھا ہے. پھر آقا علیہ السلام نے اس کی انٹرپریٹیشن دی ہے تاکہ اس میں بھی
آپ کو کلیئرٹی ملے کہ وہ خدمت خلق کرنے والے لوگ کون ہیں. فرمایا یعلفون و یعلفون, ان کے دلوں میں اللہ کی مخلوق کی الفت ہوتی ہے اور لوگوں کے دلوں میں ان کی الفت ہوتی ہے. وہ لوگوں سے, مخلوق سے پیار کرتے ہیں اور مخلوق ان سے پیار کرتی ہے, یہ علامت ہے. اگر کسی شخص کے دل میں مخلوق کے لیے پیار دیکھیں, تڑپنا دیکھیں, مخلوق کی فکر دیکھیں, مخلوق کے لیے خیر خواہی دیکھیں, جس شخص کو تکلیف میں مبتلا وہ دیکھے, وہ اس کے لیے خود بے چین ہو جائے. یعنی لوگوں سے طبعاً الفت رکھے, اپنی مزاج میں, طبیعت میں, سوچ میں, فکر میں, اپنے عمل میں, رات دن کی ایکٹیویٹیز میں لوگوں سے الفت اور محبت رکھے, کسی کے ساتھ نفرت اور حقارت نہ ہو. تو جو لوگوں سے محبت اور الفت کرتے ہیں, ویعلفون, اب یہاں آگے انٹرپریٹ کیا اس ورڈ کو پھر, کہ کوئی آدمی یہ بھی کلیم کر سکتا ہے کہ میں تو لوگوں سے بڑی الفت رکھتا ہوں, میں تو اللہ کی مخلوق سے بڑی محبت کرتا ہوں, کلیم ہی ہے نا, یہ بھی کر سکتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کلیم کو بھی آگے کلیریفائی کر دیا کہ جھوٹا ہے یا سچا ہے. فرمایا ویعلفون, اگر کوئی سمجھے کہ میں تو بڑی الفت رکھتا ہوں لوگوں سے, تو اس کی پہچان کیا ہے؟ ہاؤ وڈ یو ویریفائی اٹ, اس کو کیسے ویریفائی کریں گے کہ یہ الفت رکھتا ہے؟ تو اینڈ پر ایک جملہ لفظ بولا, فرمایا اس کی پہچان یہ ہے کہ لوگ اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں. اگر لوگ اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں تو سمجھ لیں کہ یہ لوگوں سے محبت کرتا ہے. اگر لوگ اس کے قریب ہیں تو سمجھ لیں کہ اس کا دل لوگوں کے قریب ہے. ایک حدیث پاک میں اسی کو ایکسپلین کرتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ شخص جو لوگوں کے لیے لین ہے, دل میں نرمی رکھتا ہے, اور لوگ اس کے ساتھ معاملہ کرنے, ڈیل کرنے میں اس کو ڈیفیکلٹ نہیں فیل پاتے, ہارڈ شخص نہیں سمجھتے کہ اس شخص کے تو بھائی ہاتھ جوڑتے ہیں, میں تو اس سے بعد معاملہ نہیں کر سکتا, یہ تو بڑا ٹف آدمی ہے, بڑا ڈیفیکلٹ ہے, لوگ اس سے برتاؤ کرنے سے گھبراتے ہیں, ہیرا پھیری کی بات کرتا ہے, سچائی کی بات بیس بیس, میں بہت لوگوں کو دیکھتا ہوں ان کے منہ سے سچ بات, پورا سچ نکلوانے کے لیے بیس بیس سوال کرنے پڑتے ہیں, تو پیس چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تھوڑا تھوڑا سچ نکلتا ہے, پھر لفافے ہوتے ہیں, پھر اس کے اوپر پردے ہوتے ہیں, پھر تھوڑا سا نکالتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے ڈیل کرنا جو آپ کو ٹف ٹائم دے, تو فرمایا وہ لین اور سہل نہیں ہے, وہ نرم اور آسان نہیں ہے. تو جس کے ساتھ ڈیل کرنا لوگوں کو مشکل لگے, مشکل لگے, فرمایا وہ جان لے کہ اس کا طریق جہنم کا طریق ہے. اور جس کے ساتھ لوگ ڈیل کرنے میں بڑی کمفرٹیبل زون میں سمجھیں, کمفرٹ زون میں فیل کریں کہ ہاں اس سے بات کرنے میں میں راحت فیل کرتا ہوں, اس کے پاس بیٹھنے میں گھبراہٹ نہیں ہے, اس کے ساتھ ڈیل کرنے میں کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہوگی, وہ اس کی طبیعت اور مزاج میں ان بلٹ, ان گرینڈ, نیچرلی ان گرینڈ اور ان بلٹ اس کی نیچر میں نرمی, لطافت, راحت, خوشی, خوشگواری, لوگوں سے الفت, محبت اور آسانی ہونی چاہیے. تو جب یہ چیز ہوگی تو یعلفون, یعلفون و یعلفون, ان سے محبت کی جائے گی. تو محبت کرنے کا دعویٰ اس وقت تک سچا نہیں ہوگا جب لوگ اس سے محبت نہیں کریں گے. اگر محبت اور الفت کا رسپانس ملتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے لوگوں سے محبت کی ہے, الفت کا طریق اپنایا ہے. یہ خلاصہ ہے دین کی تعلیمات کا, دین کی تعلیمات. سو میری نصیحت یہ ہے, اس کو خیر خواہی کہتے ہیں. اور میں اگر یہ عبادات کا معاملہ بھی, یہ میں نے معاملے کی بات کی, حسن اخلاق معاملات میں آتا ہے, اگر عبادات اور معاملات کو جوڑ لوں تو ایک جملے تین لفظوں میں پورے دین کا خلاصہ بن جاتا ہے. پورا دین تین چیزوں کا نام ہے. پورا دین کتنی؟ تین چیزوں کا نام ہے. اللہ سے موافقت, کیا؟ اللہ سے موافقت, یعنی دل اسی چیز سے خوش ہو جس سے اللہ خوش ہے, دل اسی بات پہ راضی ہو
جس پر اللہ راضی ہوتا ہے. اللہ کے کیے پر دل میں تنگی, شکوہ, شکایت, غصہ, ڈس ایگریمنٹ, ڈسکنٹینٹمنٹ نہ ہو, دل کنٹینٹ ہو, دل آپ کا سیٹسفائیڈ ہو, راضی ہو, پلیزڈ ہو ہر اس چیز پر جو اللہ نے آپ کو دی ہے تو اس کے دینے پر راضی ہو, جو اللہ نے آپ کو نہیں دی تو اس کے نہ دینے پر راضی ہو. اللہ نے اس کو زیادہ دیا ہے آپ کو کم, تو اس کے زیادہ دینے اور آپ کو کم دینے پر دل راضی ہو. یہ ہے اللہ کے ساتھ موافقت, یعنی دل اللہ کے ساتھ موافق رہے. یہ میں دین کا خلاصہ اب اینڈ میں بتا رہا ہوں. اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رسول کے ساتھ متابعت, اللہ سے موافقت اور رسول کی متابعت. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی میں کیا ہے اس کو اپنی سیرت اور کریکٹر بنایا جائے, اور جس کو چھوڑنے کا کہا ہے اس سے زندگی کو پاک کیا جائے. متابعت, کمپلیٹ فالوئنگ آقا علیہ السلام کی. تو دل کی اللہ سے موافقت ہو, دل کی زندگی کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے متابعت ہو, زندگی ان کی متابعت میں پیروی میں گزرے, اور خلق مخلوق خدا سے مناصحت ہو. کیا لفظ بولا میں نے؟ مناصحت. مناصحت, مناصحت عربی میں کہتے ہیں خیر خواہی کو. ہم نے یہ نصیحت سے نکلا ہے, ہم اردو بولنے والے اور پنجابی بولنے والے لوگ ہر چیز کا مطلب اپنے طریقے سے نکال لیتے ہیں. ہم نے نصیحت کا معنی یہ بنا رکھا ہے جو دوسروں کو بھلائی کی بات کی جائے کہ یہ کرو, ہم اس کو نصیحت کہتے ہیں. یہ غلط معنی ہے, یہ معنی دین میں نہیں ہے اور قرآن اور حدیث میں یہ معنی نصیحت کا نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں دوسروں کو کہنا کہ تم یہ کرو یہ نہ کرو, میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں. دوسروں کو کمانڈ کرنے کو ہم نے نصیحت بنا لیا. نصیحت کا معنی یہ نہیں, نصیحت کا معنی ہے کہ آپ کے دل میں ہر ایک کے لیے خیر خواہی ہو, اس کو نصیحت کہتے ہیں. تو نصیحت دوسروں کو کہنا نہیں, اپنے آپ کو کہنا ہے کہ میں کتنا خیر خواہ ہوں لوگوں کا, میرے دل میں لوگوں کی کتنی فکر ہے, میں دل میں لوگوں کے لیے کتنا ایماندار اور دیانتدار ہوں, میں لوگوں کے لیے کتنا آنیسٹ اور کتنا فیئر ہوں, میں لوگوں کے لیے کتنا جینرس ہوں, میں لوگوں کے لیے کتنا کائنڈ اور کمپیشنیٹ ہوں, میں لوگوں کے لیے کتنا کیئرنگ اور لونگ ہوں, میں لوگوں کو کتنا خیال کرتا ہوں, ان کا دکھ کتنا بانٹتا ہوں, ان کے بوجھ کتنا اٹھاتا ہوں اور اپنی راحت کتنی دیتا ہوں بانٹتا ہوں. جس آدمی کے دل میں خیر خواہی ہے ہر شخص کی اور ہر مخلوق کی, وہ صاحب مناصحت ہے, وہ صاحب نصیحت ہے. تو اللہ سے موافقت رہے دل میں ہر حال میں, آپ کبھی پریشان نہیں ہوں گے. اگر دل کو اللہ کے موافق کر لیں تو آپ کی نیند کبھی خراب نہیں ہوگی, آپ ڈسٹرب نہیں ہوں گے, ڈسٹریسڈ فیل نہیں کریں گے, اپسیٹ فیل نہیں کریں گے, طبیعت فرسٹریٹ کبھی نہیں ہوگی, بڑا سکون ملے گا. صرف دل کو موافق کر لیں اس کے ساتھ, اور موافق ہو جاتا ہے اگر بندے کا اللہ پر اعتماد قائم ہو جائے. ہمارا اعتقاد ہے, اعتماد نہیں ہے. ہمارا اعتقاد یعنی عقیدہ ہے, اعتقاد ہے مگر اعتماد ہو تو موافق ہو جاتا ہے دل. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر عقیدہ ہے, متابعت نہیں ہے. ان کا وے آف لائف اڈاپٹ کرنا نہیں چاہتے, ان کا طرز زندگی اور ان کا اخلاق زندگی میں اپنانا نہیں چاہتے. اور خلق خدا کے ساتھ مناصحت, ٹوٹل خیر خواہی, ویل وشر ہو جائیں ہر مخلوق کے, ہر مخلوق کی پھر بہتری ہوگی. جب آپ ایسے ہو جائیں گے تو ہر آدمی آپ کے ساتھ بڑا کمفرٹیبل فیل ہوگا, ہر آدمی آپ کے ساتھ ملنے میں راحت فیل کرے گا. اگر آپ یہ جو میں نے خلاصہ بتا دیا, یہی آج کی نصیحت بھی تھی, یہی تربیت بھی تھی, اس کو زندگی میں اڈاپٹ کریں, بحیثیت مسلمان بھی ہم امت مسلمہ کو نیک نامی دیں گے, خود تو خیر پر آئیں گے, اپنی اصلاح کریں گے, اپنی اصلاح کریں گے.
اور میں نے عرض کہا امت کو تو نیک نام ہی امت تو نیک نام ہے، بدنام تو ہم نے کر رکھا ہے نا. وہ جو اگر آقا علیہ السلام کی نسبت سے امت تو نیک نام ہے، ہماری نسبت سے بد نام ہے، تو ہم اپنی اصلاح کر لیں گے، خیر ملے گی، اور جس ملک اور وطن سے ہیں اس کا نام بھی سر بلند ہوگا، ہماری اچھی پہچان ہوگی، اسلام کی بھی پاکستان کی بھی پہچان اچھی ہوگی، ہمارے کریکٹر سے، ہمارے کریکٹر کے آئینے میں لوگ ہمارے دین کو بھی دیکھتے ہیں، ہمارے ملک اور وطن کو بھی دیکھتے ہیں، یہ کس دین سے بلانگ کرتا ہے، کس ملک سے بلانگ کرتا ہے. ہم اب ہمارا کردار شب و روز کا جو طریقے زندگی اور بیہیویئر اور کنڈکٹ ہے، وہ ایک آئینہ ہے، اس میں لوگ دیکھتے ہیں، اس میں لوگ اسلام قبول کرتے ہیں. میں نے ایک شخص کو دیکھا، اس نے کہا کہ میں نے اسلام قبول کیا تھا، میں ایمان لایا تھا، ایمان لایا تھا اسلام کو پڑھ کر، ایمان لایا تھا اسلام کو پڑھ کر، مگر اتنے سالوں کے بعد میں نے اسلام کو چھوڑ دیا ہے مسلمانوں کو دیکھ کر. تو اسلام میں خوبصورتی نظر آئی تھی، میں نے قبول کر لیا، مسلمانوں کے عمل میں بدصورتی نظر آئی، میں نے چھوڑ دیا. تو ہمارا کردار فیصلہ کن کردار ہے، چاہے وہ اسلام کی نیک نامی ہو یا دوسری صورت ہو، چاہے پاکستان کی اور اپنے ملک و قوم کی نیک نامی ہو یا دوسری صورت ہو. ہم امبیسیڈر بھی ہیں، ہم ریفلیکٹر بھی ہیں، ہم نائب بھی ہیں، وائس جیرنٹ بھی ہیں، ہم ہی کو دیکھ کر دنیا ہمارا اندازہ لگائے گی اور اپنی زندگی کی اصلاح ہوگی، اور یہ نسلوں کو اچھے اخلاق منتقل کریں آنے والے وقت کے لیے، نسلوں کو دین، اچھا اخلاق، اچھی قدریں منتقل کریں، ان کو اچھے اخلاق، اچھا طرز زندگی، نیکی زندگی کی منتقل کریں گے تو آپ کے ہمارے مر جانے کے بعد بھی آپ کے لیے اجر بنے رہیں گے. اللہ پاک ہم سب کو خیر کے سمجھنے اور اس پر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.